پھر آگے جب انسان نے اللہ سے دعا مانگی, اللہ نے تین طرح کے لوگوں کا تذکرہ فرمایا. پہلی طرح کے لوگ صراط الذین انعمت علیہم, وہ لوگ جن پر اللہ کا انعام ہوا, یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ہم مسلمان کہتے ہیں, مومن, جن پر اللہ کا انعام ہوا. دوسرے افراد غیر المغضوب علیہم, وہ لوگ جن پر اللہ کا غضب ہوا. ولا الضالین, تیسرے قسم کے لوگ, یہ وہ لوگ ہیں جو گمراہ ہیں. مفسرین نے یہاں پر لکھا ہے کہ ضالین سے کون مراد ہیں اور مغضوب سے کون مراد ہیں. بعض نے کہا مغضوب سے مراد نصارہ ہیں اور ضالین سے مراد یہودی ہیں, اور بعض حضرات نے کہا کہ مغضوب سے مراد کافر ہیں اور ضالین سے مراد منافقین ہیں. تو بہرحال تین طرح کے لوگوں کا اللہ تعالیٰ نے اس میں ذکر فرما دیا, اور ہمیں سمجھا دیا کہ دو طرح کے لوگوں کے ساتھ زندگی نہ گزارنا, دو طرح کے لوگوں کی طرح کی زندگی نہ گزارنا, ہاں ایک طرح کے لوگوں کی زندگی گزارنا جن پر میرا انعام ہوا ہے. یہاں پر اللہ رب العزت نے فرمایا صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کا راستہ جن پر ہم نے انعام کیا. یہ نہیں فرمایا کہ یہ راستہ قرآن اور حدیث کا, صراط القرآن والحدیث یہ نہیں فرمایا, بلکہ فرمایا ان لوگوں کا راستہ. اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ قرآن اور حدیث پہ عمل انسان خود نہیں کر سکتا, اس کے لیے کسی کے پیچھے چلنا ضروری ہے. کسی شخص کو دیکھے کہ وہ زندگی کے اندر شریعت و سنت کو کیسے اپناتا ہے اور کس طرح سے زندگی گزارتا ہے, اس کے پیچھے چلنے کو قرآن کریم نے کہا.